कैप्रिकॉनियंस के लिए मई 2026 कैसा महीना है? इस महीने में खुशकिस्मती के अयाम कौन से हैं? अलावा अज़ीं वीनस यानी ज़ोहरा आपके जायचे के 5वें और 10वें घर का जो हाकिम है, आपके पैदाइशी जायचा में आपकी ज़िंदगी पे क्या असरात मुरतब करता आया है, कर रहा है, और इन असरात का आपकी शख्सियत पे क्या असर है? आपकी शख्सियत में ज़ोहरा के कौन से अवामिल कार फरमा हैं? क्या ज़ोहरा के मुस्बत असरात आपकी शख्सियत में नुमायाँ हैं, या आप ज़ोहरा के मनफी असरात के हामिल हैं? ये तमाम तर तफसीलात इस तवील दौरानिया की वीडियो में आगे जाके मंथली होरोस्कोप के बाद आपको बता रहा हूँ। और अगर ज़ोहरा मनफी असरात मुरतब कर रहा है तो इसकी लाइफ टाइम सदाबहार रेमेडीज़ भी आपको बताई हैं। याद रखिएगा कैप्रिकॉन कि ज़ोहरा आपकी ज़िंदगी पे दीगर कवाकिब की बनिस्बत, हत्ता कि आपके अपने हाकिम कौकब ज़ुहल की बनिस्बत भी ज़्यादा असरात मुरतब करता है। वैसे तो आप शनि यानी ज़ुहल कैवान के ज़ेर असर हैं, आपका हाकिम कौकब ज़ुहल है, लेकिन याद रखिएगा कि वीनस आपके जायचे के 5वें घर का मालिक है। 5वें घर का ताल्लुक़ आपकी मोहब्बत, दिल की चाहत, दिल की तमन्ना, दिल की आरज़ू, दिल की खुशी, मुसर्रत, शादमानी के साथ है। ये ज़ोहरा के ज़ेर असर है। 5वें घर का ताल्लुक़ औलाद के साथ है, औलाद के साथ जो आपके ताल्लुकात हैं उनके साथ है। 5वें घर का ताल्लुक़ आपकी खुशकिस्मती के साथ है, आपके इनामात के साथ है, आपकी हर वो तलब तमन्ना जिससे आप खुश हो सकते हैं वो ज़ोहरा से रिलेटेड है, 5वें घर से रिलेटेड है। तावीज़ात, अमलियात और रूहानी दुनिया में आपको फ़ायदा होगा या नुकसान, ये 5वें घर से ताल्लुक़ रखता है। माजी में अगर आपने अच्छे काम किए हैं, उनका कारमा आपको कैसे मिल रहा है, 5वें घर से ताल्लुक़ रखता है। मकाफ़ात अमल आपका कैसा होगा, 5वें घर से ताल्लुक़ रखता है। अलावा अज़ीं 5वें घर का ताल्लुक़ मोहब्बत के साथ है, आपकी लव लाइफ के साथ है, आपकी रोमानवी ज़िंदगी के साथ है। 5वें घर का ताल्लुक़ बहुत सी अहम चीज़ों के साथ है, मैंने उनका जो अहम तरीन हिस्सा है वो आपको बता दिया है। फिर आपके जायचे का 10वां सबसे अहम तरीन घर, जिसे बैतुल किस्मत, बैतुल आशिर, बैतुल इज़्ज़त कहते हैं। जायचे का 10वां घर आपके कैरियर हाउस का विज़डम, आपकी ज़हानत, आपकी अक़ल, फ़हम व फ़रासत, आपकी तरक्की, आपकी अथॉरिटी, आपका मर्तबा, मकाम, मनसब, ओहदा, आपकी रेपुटेशन, आपका प्रोफाइल, आप क्या हैं, दुनिया को आप किस तरह नज़र आते हैं और आप कितनी तरक्की कर सकते हैं। आपका जो लक गेट है, हेवन गेट, मिड हेवन गेट, MC हाउस, एविटार हाउस, ये 10वां घर है। ये भी ज़ोहरा के ज़ेर असर है। तो अगर ज़ोहरा आपके जायचे में अच्छा होगा तो 5वें और 10वें घर के मामलात बड़े अच्छे होंगे, और अगर यहाँ पे ज़ोहरा आपके पैदाइशी जायचा में नाक़िस है तो ये सारे मामलात ख़राब होंगे। तो मैंने आपको बेशबहा कीमती मालूमात दी हैं, ज़ोहरा के तमाम अच्छे बुरे असरात भी बताए हैं और उनका हल भी बताया है। यही वजह है कि ये वीडियो तवील दौरानिया का वीडियो है। मैं आपका गिला शिकवा भी दूर कर रहा हूँ, पिछले महीने आपको मंथली होरोस्कोप नहीं दे पाया। तो औज ज़ोहरा 12 मई को होने जा रहा है। आपकी किस्मत बदलने का बड़ा बेहतरीन मौका है, लाइफ टाइम अचीवमेंट है। रेमेडीज़ करें, स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस करें, कामयाबियाँ आपके कदम चूमेंगी। बदबख्ती का ख़ात्मा करके 10वें घर को ताकतवर कर लें, चार्ज कर लें, 5वें घर को चार्ज कर लें। इससे बेहतर आपको और क्या मिलेगा? और आखिर में एक बड़ा ज़रूरी पैगाम है आपके लिए, उसको भी समाअत फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। बुर्ज जद्दी, कैप्रिकॉन, मकर राशि से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम जमीअन व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रिज़वी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। माहाना जायचा मई 2026 आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। ये ट्रॉपिकल यूनानी यानी वेस्टर्न इल्म नजूम है। अगर आपकी तारीख़ पैदाइश का दौरानिया 23 दिसंबर से 20 जनवरी के दरमियान है तो ये वीडियो आपके लिए है। और अगर आपको सिरे से आपकी तारीख़ पैदाइश मालूम नहीं है तो आप अपने नाम के पहले हर्फ जीम या खे के ज़रिए भी इस वीडियो को मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। अगर आपका एसेंडेंट, लगना, ताले वक्त पैदाइश मकर है, कैप्रिकॉन है, तब भी इस वीडियो को आप देख सकते हैं। महीने का जो आगाज़ है ये आपके लिए कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं है, ठीक है। चूँकि मैं हमेशा बताता हूँ कि ये एस्ट्रोलॉजी एक मिक्स बैग है, इसमें गन्स भी हैं और रोज़ेज़ भी हैं, इसमें हथियार भी हैं, फूल भी हैं, कांटे भी हैं, ये मिक्स बैग है। तो
2 मई का जो पूरा मुकम्मल चाँद आपके ज़ायचे के 11वें घर में हबूत याफ्ता हो रहा है, ये आपके हल्क़ा अहबाब में तब्दीली का सबब बन सकता है। तो 2 मई से लेके 18 मई तक ज़िलहज का नया चाँद तलू होने तक इसका असर रहेगा। तो ये 14 दिन दोस्त अहबाब के साथ ताल्लुकात में ख़राबी ला रहे हैं। किसी करीबी दोस्त की मौत, जुदाई या नाराज़गी का सदमा आप बर्दाश्त कर सकते हैं। डरावने ख्वाब आपको आएंगे, आपकी ख्वाहिशात बदल रही हैं, जो आपकी तरजीहात हैं उनमें बदलाव आ रहा है, फ्यूचर प्लानिंग में तब्दीली आ रही है और आप मुस्तकिल मिजाजी के साथ, यकसुई के साथ पूरा फोकस लगा के कोई काम नहीं कर सकेंगे। ये 14-15 ज़िक़ात से लेके यकम ज़िलहज तक ये आ रही है गड़बड़ आपके ज़ायचे के 11वें घर में। 12 मई को जो शर्फ़ ज़ोरा हो रहा है उसके 7 अमाल आपने ज़रूर करने हैं और इस कमर दर अक़रब के नाक़िस बद्र कामिल जो आपके ज़ायचा के 11वें घर में हो रहा है, इसके नाक़िस असरात से बचने के लिए जो तदबीर है वो ये है कि आपने दूध अतिया करना है, चाहे खुला दूध हो, चाहे दूध का डिब्बा हो, किसी यतीम बच्चे या गरीब बच्चे को आपने अतिया कर देना है। 1, 3, 5 ताक डब्बे आपने अतिया करने हैं और चांदी आपने वेयर करनी है, सिल्वर। अगर चांदी की अंगूठी या चांदी की चेन आपके पास है तो चांदी को लाजमी वेयर करके रखें, तो नाक़िस असरात से बच जाएंगे, सब ठीक हो जाएगा। 18 मई का जो नया चाँद जेमिनाई में आपके ज़ायचा के छठे घर में तलू हो रहा है, ये ईद कुर्बान का ज़िलहज का चाँद आपके ज़ायचा के छठे घर में आ रहा है और इसका असर 6 महीने तक रहेगा। ये एक नए 6 मंथ साइकिल को तैयार कर रहा है। आपकी डेली रूटीन बड़ी बेहतर होने वाली है, आपकी सेहत अच्छी होने वाली है, आपके मशागिल बढ़ने वाले हैं, मसरूफ़ियात में इजाफ़ा होने वाला है, आपका जो रुका हुआ वर्किंग प्रोसेस है वो चलने लग जाएगा। और इन 6 महीनों में याद रखिएगा, ज़िलहज, मुहर्रम, सफ़र, रबीउल अव्वल, रबीउल सानी, जमादिउल अव्वल, तो ये 6 महीने, इन 6 महीनों में जमादिउल अव्वल तक, यानी आप इसको आसान देख लें कि मिड मई से आप इसको स्टार्ट कर लें कि मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, मिड अक्टूबर तक ये जो 6 महीने का सर्कल है, ये आपकी जो काम करने की सलाहियत है उसमें इजाफ़ा कर रहा है और आपने बीज बोने हैं इन 6 महीनों में। जो आपने मेहनत करनी है, वो बीज जो आप बोएंगे वो पौधे बरामद होंगे, कौंपलें निकलेंगी और वो सदाबहार दरख्त बनेंगे। तो इन 6 महीनों की मेहनत, कोशिश मुस्तकबिल में आपको बहुत मदद फ़राहम करेगी। अक्लमंद के लिए इशारा काफ़ी है। 6 महीने आपके काम, मुलाजमत, कारोबार, मेहनत, तगोदो और भाग दौड़ के लिए आपको बड़ी ज़बरदस्त ताकत तवानाई फ़राहम कर रहे हैं। और एक बड़ी अहम और ख़ास बात ये कि आपके ज़ायचा के छठे घर में यूरेनस भी आ चुका है और अब ये आपके ज़ायचा के छठे घर में 2032 तक क़याम करेगा। 2033 में ये इधर उधर होता रहेगा, लेकिन 32 तक फाइनली यूरेनस इन जेमिनाई है। तो वो ख़वातीनो हज़रात जिनको अल्लाह ने अक्ल सलीम दी है, जिनके पास कोई हुनर है, जिनके पास कोई काम है और घर में बैठ के काम करना चाहते हैं, घर में बैठ के रुपया पैसा कमाना चाहते हैं, तो उनके लिए ये बड़ा बेस्ट टाइम है 2032 तक। यूरेनस इन जेमिनाई आपके ज़ायचा के छठे घर में। आप अपने घर में बैठ के ट्यूशन पढ़ाते हैं, आप अपने घर में बैठ के कोई काम करते हैं, हाउस वर्किंग कोई भी आप करते हैं, उसमें आप लाखों रुपया कमाएंगे। ये एक बहुत बड़ी टिप मैंने आपको दे दी है, इसको डायरी पे नोट कर लें, ये बार बार हर महीने में आपको नहीं बता सकता। 22 मई सन कंजैक्ट कर रहा है यूरेनस के साथ जेमिनाई में, आपके ज़ायचे के छठे घर को ये चार्ज कर रहा है। ब्रेक थ्रू आ रहे हैं आपकी ज़िंदगी में, काम के हवाला से जो उथल पुथल है, वो जो चीज़ें अनबैलेंस हैं वो बैलेंस होना शुरू हो जाएंगी। अलावा अज़ीं अनएक्सपेक्टेड चेंज आ रहा है और अनएक्सपेक्टेड सरप्राइजेज़ आपको मिल रहे हैं, बड़े बड़े बिग सरप्राइजेज़ आपको मिलेंगे। आपका डेली का जो शेड्यूल है वो बड़ा बेहतर हो रहा है और आप अपनी ज़ात को चमकता दमकता हुआ देखेंगे। तो घर में काम करके लाखों कमाएं, टिप याद रख लें। 26 मई का दिन आपके लिए अच्छा नहीं है, मार्स स्क्वायर करेगा प्लूटो के साथ। तो 26 मई को अपनी ताकत तवानाई को ज़ाया मत होने दें। 26 मई का दिन आपको थका सकता है, तो किसी के साथ लड़ाई झगड़ा ना करें, दंगा फसाद मत करें, गाली गलोच मत करें, किसी भी मामले में कज़िया में उलझने से बचें, किसी की ज़मानत मत करें और कोई बहुत बड़ी ट्रांजैक्शन और लेन देन और ख़रीदो फ़रोख्त करने से भी इज्तनाब बरतें।
31 मई का दिन आपके लिए कॉम्प्लिकेटेड है। जो फुल मून सेजिटेरियस में आपके जायचा के 12वें घर में हो रहा है, ये बुरा है, याद रखिएगा। 12वां घर नाकिस होता है और नाकिस घर का बदर कामिल भी नाकिस असरात पैदा करता है। लेकिन इसके लिए आपको एक रेमेडी करनी होगी। आपने हस्ब तौफीक अपना सदका करना है। अब मुझसे ये मत पूछिए, ये मैं वैदिक सिस्टम या लाल किताब आपके सामने लेके नहीं बैठा हुआ हूँ। मैं न्यू एज स्पिरिचुअल मूवमेंट अहद नवीन का जो तंजीम जदीद है, उसके आसार आपको बताता हूँ। तो यहाँ रेमेडी ये है कि एक मुसलमान होने की हैसियत से आप हस्ब तौफीक कोई चीज़ भी किसी को अतिया कर दें, दान कर दें। लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून। जिस चीज़ से आप मोहब्बत करते हैं, जो चीज़ आपको पसंद है, वो राह खुदा में खर्च कर दें। आप नेकी की हकीकत तभी पाएंगे। तो नेकी कीजिए। किसी को अच्छा मशवरा देना भी नेकी है, मुस्कुरा के किसी को वेलकम करना भी नेकी है, मेहमान नवाजी करना भी नेकी है, और किसी को किसी मुसीबत से निकाल देना भी बहुत बड़ी नेकी है, ये भी सदका है। तो किसी गरीब फ़कीर की मदद कर दें, किसी की रहनुमाई कर दें, किसी की तर्जुमानी कर दें। दामे दिरहमे सुखने, जिस तरह मुमकिन है हस्ब तौफीक आपने सदका करना है। तो ये नाकिस जायचे के 12वें घर का बदर कामिल आपके हक़ में अच्छा हो जाएगा। तो जिस पैटर्न में आप जकड़े हुए हैं, जिस कैद में आप बंद हैं, जहाँ एक तलिस्म है जिसमें आप बंद हैं, उस तलिस्म से, पिंजरे से आप आज़ाद हो जाएंगे। वो तलिस्म टूट जाएगा। हत्ता कि अगर आपकी बंदिश लगाई गई है, आप पे जादू के असरात हैं, रुकावटें हैं, वो सब ख़त्म हो जाएंगी। मुसीबत में पड़े हुए हैं, मुसीबत से आप छुटकारा हासिल कर लेंगे। 31 मई के इस 12वें घर के पूरे मुकम्मल चाँद का असर आइंदा मुहर्रमुल हराम का नया चाँद हिलाल तलू होने तक वाक़ रहेगा। 14 जून तक ज़ाहिर रहेगा। तो आपके साजिशी अनासर नाकाम हो जाएंगे। जो चीज़ें आपके बस से बाहर हैं, उनसे निपटने की क़ुव्वत आपको मिलेगी। 12वें घर का ताल्लुक़ रूहानी उमूर के साथ भी है, तो रूहानियत में भी इजाफ़ा होगा। अलबत्ता एक नाक़िस असर ये भी होगा कि कमर जो आपके जायचे के 12वें घर में पूरी आबोताब के साथ चमकेगा 31 मई को, ये आपके जायचे के 7वें घर का मालिक है। तो शौहर की तरफ से आपको कुछ बीमारी या परेशानी या शौहर के कुछ मामलात ऐसे आपके सामने आएंगे जिनसे आपकी दिल शक्नी हो सकती है, आपके दिल पे सदमा या चोट पहुंच सकती है। तो मामलात अपने सामने रखें। और अब आपको ये बता रहा हूँ, आपके जायचे के 5वें औलाद, मोहब्बत और खुशी, और 10वें किस्मत, कैरियर और ज़िंदगी में जो आपकी फ़रहत और खुशहाली है, इन दोनों घरों का हाकिम ज़ुहरा जो 12 मई को औज याफ्ता हो रहा है, उसके मुस्बत असरात को आप किस तरह समेट सकते हैं। ये लाइफ टाइम चीज़ें हैं, इनको समात फरमाएँ। और आखिर में मेरा मैसेज भी आप ज़रूर सुनिए। वेनिस के हवाला से मैं अहम गुजारिशात आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। देखिए, हर कौकब आपके पैदाइशी जायचा में आपके लिए अच्छा या बुरा असर पैदा करता है। अगर कोई कौकब, जैसा कि अब मैं वेनिस की बात करने जा रहा हूँ, आपके पैदाइशी जायचा में आपके लिए बेनिफिक है, यानी ये औज में था, शर्फ में था, आपके फर्स्ट डेकन के साथ, मून साइन के साथ, सन साइन के साथ, या राइजिंग स्टार के साथ सेक्सटाइल बना रहा था या ट्राइन बना रहा था, तो आप खूबसूरत होंगे। अगर आप खूबसूरत हैं, अगर आपके चेहरे पे कशिश है, तो इसका साफ माना है कि आपके पैदाइशी जायचा में ज़ोहरा मुस्तहकम है, मज़बूत है, आपके लिए बेनिफिक है। अगर आपकी तमन्नाएं, आपकी आरजुएं पूरी होने लग जाती हैं, और आप ये जानते हैं, और आपके अफराद ख़ाना और आपके दोस्त अहबाब भी ये कहते हैं कि भाई आप बड़े खुशकिस्मत हैं, बड़े लकी, आप जो चाहते हैं आपको मिल जाता है, जिस चीज़ की आप तमन्ना या ख्वाहिश करते हैं वो आपको मिल जाती है, तो उसका मतलब ये है कि आपका ज़ोहरा ताकतवर है। अगर आप खुश रहते हैं और परेशानियों में भी आप खिलखिला के हंसते हैं, आप ज़िंदा दिल हैं, और ये शेर आप पे साबित होता है कि हुजूम गम मेरी फ़ितरत बदल नहीं सकते, मैं क्या करूं, मुझे आदत है मुस्कुराने की। आपने देखा होगा अपनी ज़िंदगी में बहुत से ऐसे लोग जो हर परेशानी में, रंज में, मुसीबत में भी हंस रहे होते हैं, खिलखिला के मुस्कुरा रहे होते हैं, परेशान नहीं होते, उनके चेहरे पे तबस्सुम, मुस्कुराहट जो है मौजूद होती है, और तसव्वुरात की दुनिया में गुम रहते हैं। और आपके अंदर जो एक जिनसी कशिश है वो बहुत ज़्यादा है। आपको फ़नून लतीफ़ा में बड़ी रग़बत है, आर्ट से, शायरी से, मौसीक़ी से, मुसव्वरी से, ठीक है। अगर इन चीज़ों की जानिब आपकी बड़ी रग़बत है, और ख़ास तौर पे मौसीक़ी, इससे आपको बड़ा लगाव है, और
آپ بڑے براڈ مائنڈڈ ہیں، بڑے روشن خیال ہیں، اور تہذیب، تمدن، ثقافت کو آپ مد نظر رکھتے ہیں اور فیشن بھی کرتے ہیں، اور ہر نئی چیز کی جانب لپکتے بھی ہیں، ٹچ بھی لیتے ہیں، اور یہ آپ کے اندر خواہش ہے کہ میں دولت مند ہو جاؤں، خوشحال ہو جاؤں، مالا مال ہو جاؤں، میں امیر ہو جاؤں۔ آپ کسی کے قریب جاتے ہیں تو اس پہ مر مٹتے ہیں، خود اعتمادی آپ کی بہت زیادہ ہے، اگر آپ خاتون ہیں تو گلیمرس ہیں، اور چھیڑ چھاڑ کرتے بھی ہیں، فلرٹ بھی کرتے ہیں، اور کوشش کرتے ہیں کہ میری شادی جو ہے وہ پسند کی ہو، لو میرج ہو، اور حلقہ احباب آپ کا بہت وسیع ہے۔ تو یہ چیزیں بتا رہی ہیں کہ آپ کے برتھ چارٹ میں آپ کا وینس آپ کے لیے بینیفک ہے۔ جتنا زیادہ سٹرونگ ہوگا، جتنا زیادہ اس کی طاقت ہوگی ڈگنیٹیز میں، اتنا ہی وہ آپ کو فائدہ دے گا۔ لیکن اگر فرض کریں آپ کے پیدائشی ذائچہ میں وینس وبال میں ہے، حبوط میں ہے، حزیز کی حالت میں ہے، یا آپ کے رائزنگ سٹار آپ کے لگنا کے ساتھ یا آپ کے سن سائن یا مون سائن کے ساتھ یہ اسکوائر بنا رہا ہے یا اپوزیشن قائم کر رہا ہے، تو پھر معذرت کے ساتھ آپ وعدہ وفا نہیں کر پائیں گے۔ لوگ آپ کو کہیں گے کہ یہ بندہ جھوٹا ہے، یہ بندہ بے ایمان ہے، یہ وعدہ پورا نہیں کرتا۔ آپ خیانت کریں گے، آپ کے اندر حسد کا مادہ کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا ہوگا، آپ آرزوئیں کریں گے، آہیں بھریں گے، حسرتیں آپ کی رہ جائیں گی، مگر ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، آپ کی مراد پوری نہیں ہوگی۔ آپ ہر وقت اداس رہیں گے، آپ ضدی ہو جائیں گے، چڑچڑے ہو جائیں گے، انتہا درجہ کے خود غرض ہو جائیں گے، اور کسی کے ساتھ آپ کی ہم آہنگی نہیں ہوگی، رفاقت نہیں ہوگی، زیادہ دیر آپ کسی کے ساتھ دوستی قائم نہیں رکھ سکیں گے، دشمنییں آپ کی بہت زیادہ ہوں گی، اور آپ کو بھی دھوکہ دینا بڑا پسند ہوگا، آپ لوگوں کا دل توڑیں گے، خود آپ کا بھی دل بار بار ٹوٹے گا، چونکہ وینس سٹار آف لو ہے، پلانٹ آف رومانس ہے، محبت کا کوکب ہے، تو آپ خود بھی محبت میں چوٹ کھائیں گے اور دوسروں کے ساتھ بھی آپ ایسا ہی کریں گے۔ اور وہ لوگ جو ایسی حالت میں پیدا ہوں کہ ان کا وینس ان کے لیے میلیفک ہو، تو ایسے لوگ بدکاری کرتے ہیں، زنا کاری کرتے ہیں، عیاشی کرتے ہیں، فحاشی کرتے ہیں، جوئے میں، لاٹری میں اپنا روپیہ پیسہ برباد کرتے ہیں، شارٹ کٹ طریقے سوچتے ہیں روپیہ پیسہ کمانے کے، اور اس میں اپنا لٹ پٹ جاتے ہیں، دیوالیہ ہو جاتے ہیں، محنت نہیں کرتے، اور عاشق مزاج اور زانی لوگ ہوتے ہیں، بد کردار، شرابی اور منشیات اور جوا کے عادی اور فضول کاموں میں پڑے ہوئے ہوتے ہیں، اور غیر حقیقت پسند، اور دماغ ان کا بڑا محدود طریقے پہ، محدود پیمانے پہ سوچتا ہے، زیادہ لمبی سوچ بچار کرنے والے نہیں ہوتے، رابطے ان کے خراب ہو جاتے ہیں، اور بڑے بے شرم ہوتے ہیں، اور سیدھی سی بات ہے کہ منحوس ہوتے ہیں، اور بڑے سطحی قسم کے گھٹیا پست ذہن کے لوگ ہوتے ہیں۔ یہ ایسے لوگ ہوتے ہیں، جیسے میں اگلے دن ایک سٹیٹس دیکھ رہا تھا، وہ ایک جو صحافی ہے، جرنلسٹ ہے، وہ مائک لے کے ایک بندے کے سامنے گیا، اور اس نے مائک آگے کر کے پوچھا، آپ کا اسم گرامی؟ اس نے آگے سے کہا، گرامی؟ وہ گرامی کیا ہوتا ہے؟ یعنی اس ٹائپ کے لوگ، اس ٹائپ کے لوگ۔ تو چنگیز خان کے ذائچے میں نے دیکھا تھا اس کا جو وینس ہے وہ بالکل مردہ تھا، ڈل تھا، صفر تھا۔ تو اندازہ کر لیں، جب چائنا میں چنگیز خان گیا تو اس کے سامنے جب کتاب آئی تو وہ ہکا بکا رہ گیا، اس نے کہا کہ یہ کیا ہے؟ میں کہا یہ کتاب ہے، یہ کیا ہوتی ہے؟ اس نے کہا اس پہ لکھا جاتا ہے۔ تو اس کو نہ لکھنے کا پتہ تھا، نہ پڑھنے کا پتہ تھا، یہ چنگیز خان جنگلی، ٹھیک ہے، وحشی، بربر، تاتاری۔ تو اس زمانے میں وینس ویک صفر پہ تو یہ حالت تھی، تو اب بھی جو اجڑ، گنوار، بدتمیز لوگ ہیں وہ اس زمرے میں آتے ہیں۔ تو یہ ٹائم ہے آپ کے پاس، اگر اس کے ناقص، میلیفک، منفی اثرات ہیں آپ پر، تو آپ اس کا حل کریں۔ یہ فری آف کاسٹ آپ کو ریمیڈیز تجویز کر رہا ہوں، اور یہ کوئی ویڈک سسٹم یا سائیڈیریل سسٹم یا لال کتاب کا یہ کوئی ریمیڈی سسٹم نہیں ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں جس کے آپ کو سائیڈ افیکٹ ہوں۔ میں ہمیشہ ویسٹرن ٹراپیکل سسٹم پہ کام کرتا ہوں، ٹھیک ہے، دا نیو ایج اسپریچول موومنٹ، عہد نوین کا علم نجوم۔ تو اس میں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی صحت اچھی ہو جائے، اور آپ کے چہرے پہ کشش پیدا ہو، اور آپ کے دل میں خوشی پیدا ہو، اور آپ کی مرادیں پوری ہوں، اور آپ کا حلقہ احباب وسیع ہو، تو پھر آپ کو سینڈل ووڈ، جسے ہمارے
पाक व हिंद बर्र सग़ीर में चंदन कहते हैं। ये हर्ब शॉप से, पंसार से आपको बआसानी मिल जाएगी। तो चंदन का ये मिसवाक की लकड़ी की तरह लकड़ी होती है चंदन, सैंडलवुड। इसकी अगरबत्ती भी मिल जाती है, इसके टुकड़े भी आपको मिल जाते हैं, इसकी जड़ भी मिल जाती है पंसार से, हर्ब शॉप से सब कुछ मिल जाता है। इसके अलावा इसका एसेंशियल ऑयल भी मिल जाता है, इसका जो ऑयल है, तेल है, वो भी मिल जाता है, इसका इत्र भी मिल जाता है। तो जो चीज़ आपको बआसानी मिले, नेचुरल लकड़ी अगर आपको मिल जाए तो वो सबसे बेस्ट है। तो सैंडलवुड, इसके हज़ारों फ़वाइद हैं और एस्ट्रोलॉजिकल रेमेडीज़ में इसका बहुत बड़ा काम है। ठीक है, तो सैंडलवुड आपने हासिल करना है और इसका एक टुकड़ा उसका बुरादा बना के इसका जुमे वाले दिन आपने बखूर लेना है अंगारों पे फेंक के। संदल का बुरादा भी मिल जाता है, बड़ा खुशबूदार होता है। वो छिलके होते हैं, जैसे आप पेंसिल को शार्पनर में डाल के घड़ते हैं तो उस वक्त उसके जो छिलके निकलते हैं, इस तरह का सुर्ख रंग का छिलके नुमा बुरादा संदल भी मिलता है। तो जैसे ही आप उसको बखूर बर्नर पे या अंगारे पे, कोयले पे आप डालेंगे तो वो जल जाएगा और उसका बड़ा खुशबूदार धुआं बरामद होगा। तो जुमे वाले दिन आपने इसका धुआं लेना है, बहुत बेहतरी आएगी। ठीक है, मोहब्बत के मामलात में दिल की खुशी, फरहत और मकासद की कामयाबी और चेहरे पे कशिश और हल्का अहबाब को बढ़ाने के लिए, अगर ख़ास तौर पे आप अपना लाइफस्टाइल दुरुस्त करना चाहते हैं, मोहब्बत में कामयाबी हासिल करना चाहते हैं, तो अभी मौसम में गुलाब चल रहा है। आप गुलाब की कलमें लगाएं, गुलाब के पौधे लगाएं, गुलाब को नर्सरी में उगाएं, या अगर मुमकिन हो सके तो गुलाब को ज़मीन में लगा दें, वरना उसका पौधा लगा दें। कुछ भी नहीं कर सकते तो रोज़ वाटर अर्के गुलाब आपको इस्तेमाल करना चाहिए और गुलाब के फूल अपने घर में रखने चाहिए, वरना कम से कम गुलाब की पत्तियाँ या गुलाब का इत्र आपको इस्तेमाल करना चाहिए। इत्र गुलाब है वो अपने सीने पे लगाना चाहिए। इत्र आपके सीने पे लगेगा तो उसका आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा। अगर आप माली परेशानियों को शिकार हैं, दुकान पे या दफ्तर में आप बैठते हैं, आप चाहते हैं कि लोग आपकी तरफ मुतवज्जा हों, अफसरान बाला का ताउन मिले, बॉस आप पे मेहरबान हो या गाहक बढ़ जाएं, क्लाइंट्स की कसरत हो, यानी आपका कारोबार फले फूले, तो फिर आपको जैस्मीन यानी यास्मीन, जिसको चमेली कहते हैं, उसका इत्र इस्तेमाल करना चाहिए। उसका आपको बहुत बहुत फ़ायदा होगा। जैस्मीन एसेंशियल ऑयल भी आप हासिल कर सकते हैं डिफ्यूज़र में, उसके चंद कतरे डाल के उसकी अरोमाथेरेपी करें। आप चंद ड्रॉप्स जैस्मीन एसेंशियल ऑयल के पानी के टब या बाल्टी में डाल के उससे आप गुस्ल भी कर सकते हैं। आप अपने शैम्पू में चंद कतरे जैस्मीन एसेंशियल ऑयल के डाल के शैम्पू हिला के सर पे करना शुरू कर दें। अपनी नब्ज़ों पे जैस्मीन लगाएं, अपने सीने पे लगाएं जैस्मीन एसेंशियल ऑयल, तो आपके रिज़्क में बेपनाह इजाफ़ा होगा और जो वीनस की नेगेटिविटी है इसका ख़ात्मा हो जाएगा। ठीक हो गया। मैंने इतना लंबा चौड़ा तफसीली होरोस्कोप आपकी खिदमत में लोड शेडिंग के दौरान पेश कर दिया है, और एक रूहानी तोहफ़ा हस्ब मामूल आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। उस्ताद मुकर्रम अब्दुल फ़त्ताह सैयद तूख़ी सोडानी। नक्श शुआआत ज़ुहरा, ज़ुहरा के चमकने दमकने आपके फर्स्ट डेकन में जायचे के पहले घर में मौजूद होने का नक्श, ये एक अजीम रूहानी तोहफ़ा है शयूख़ मग़रिब का, जिन्हें तूख़ी सोडानी ने उनके इक़्तबासात से और नवादरात मखतूतात से हासिल किया। मैं कोशिश करता हूँ कि इसे ग्रीन कलर में, सब्ज़ कलर में आपके सामने पेश करूँ। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, इसको डाउनलोड कर सकते हैं और इसको हार्ड लेमिनेशन करवा के अपने वॉलेट में रख सकते हैं, अपनी जेब में रख सकते हैं, इसको अपने दराज में रख सकते हैं, अपने अलमारी में रख सकते हैं, अपने कमरे में आवेज़ा कर सकते हैं। अगर कमरे में आवेज़ा करें तो वेस्टर्न साइड पे, मगरिब वाली साइड पे आपने इसको मगरबी दीवार पे लगाना है। इसका आपको बहुत फ़ायदा होगा। वीनस के तमाम मुफीद असरात आपको मिलेंगे, खुशियाँ मिलेंगी, कामयाबियाँ मिलेंगी। आप चाहें तो इस नक्श की बैक साइड पे अपना नाम, अगर आप मर्द हैं तो बिन लिखने के बाद अपनी वालदा का नाम लिखें, और अगर आप ख़ातून हैं तो बिन्त लिखने के बाद अपनी माँ का नाम लिखें और नीचे अपने मकासद लिख दें कि मेरा ये मकसद हल हो जाए, मुख्तसर और जामे अल्फाज में।
آپ اسے فولڈ کر کے گلاب کی 6 پتیاں اس کے ساتھ رکھ کے اس کو فولڈ کر کے چاندی یا تانبے کے تعویذ میں مڑوا کے گلے میں پہن لیں، بہت فائدہ ہوگا، انتہا درجے کا فائدہ ہوگا۔ یہ میں نے آپ کو بہت بڑا راز بتا دیا، یقین کریں اس طرح کے تعویذات جو ہیں عامل حضرات بتاتے نہیں ہیں، لیکن الحمدللہ سودا بے بہا سودا پڑا ہوا ہے۔ میں ساری زندگی بتاتا جاؤں تو وہ ختم نہیں ہوگا، اس کا 0.01% بھی میں نہیں بتا پاؤں گا، تو بتا رہا ہوں کھل کھلا کے، کوئی اس میں نقصان نہیں ہونے والا، اس کا آپ کو بہت فائدہ ہوگا، ٹھیک ہے؟ جائز مقصد کے لیے آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے۔ جوا حرام ہے، اور یہ پرچی اور لاٹری اور اس قسم کی واہیات چیزیں جو غیر شرعی، غیر اسلامی اور حرام کا مال ہے، یہ آپ نے اس کے پیچھے مقصد نہیں لکھنا، اور خبردار کوئی ناجائز کام نہیں کرنا، اس نقش کے خدام ہیں۔ آپ نے 2 رکعت نماز نفل پڑھنی ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد آپ نے سورہ فاتحہ شریف پڑھ کے اس کا اصالِ ثواب جمیع انبیاء و مرسلین کی خدمت میں ہدیہ کر کے، خاص طور پہ عبدالفتاح طوخی سوڈانی کی روح کو اس کا ثواب کر کے، میری طرف سے آپ کو اجازت عام ہے، تو آپ نے اس کا پرنٹ آؤٹ کروانا ہے، اس کو آپ نے استعمال کرنا ہے۔ اگر آپ خود لکھ سکتے ہیں تو آپ اسے لکھ سکتے ہیں، میری طرف سے آپ کو اس کی اجازت ہے، آپ اس کو جائز مقاصد کے لیے استعمال کریں، حسب توفیق صدقہ خیرات کر کے۔ آپ اس پہ عطر حنا لگا دیں گے، اس کی قوت میں اضافہ ہو جائے گا نقش کی، یہ گولی کی طرح چلے گا۔ یہ طاقت، تسخیر، محبوب کو مسخر کرنے کے لیے، دشمنوں کو دوست بنانے کے لیے یہ بہت زبردست نقش ہے، ٹھیک ہے؟ تسخیر کے لیے، مقبول خلائق ہونے کے لیے، دوسروں کو اپنی جانب متوجہ کرنے کے لیے، محبت میں کامیابی کے لیے، میاں بیوی میں صلح کے لیے، یہ بڑا طاقتور تعویذ ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو اس کو آپ اپنے مد نظر رکھیں۔ اس تعویذ سے میری بیسیوں کہانیاں جڑی ہوئی ہیں کہ میں نے کس کس کو دیا اور کیا کیا ہوا، لوگ جانتے ہیں، لوگوں کو اس سے بڑا فائدہ ہوا ہے۔ تو اگر آپ اس کو پلاسٹک کور کرواتے ہیں، 6 گلاب کی پتیاں بھی اس کے ساتھ آپ اٹیچ کر لیں، کیا بات ہے، بہت یہ فائدہ مند رہے گا۔ جس بیوی کا شوہر اس پہ توجہ نہیں دیتا، اس کی جانب مائل نہیں ہے، وہ زوجہ جو ہے اپنے شوہر کو راہ راست پہ لانے کے لیے لکھے کہ میری محبت میرے شوہر کے دل میں پیدا ہو جائے، یا شوہر چاہتا ہے کہ اس کی بیوی اس کا کہنا مانے، توجہ کرے، تو شوہر اس کو استعمال کر سکتا ہے، اپنے پاس رکھے، جیسے آپ کا جی چاہے آپ اس کو استعمال کریں۔ کومنٹس میں مجھ سے نہیں پوچھنا کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا۔ اور آخر میں اس نقش کے بارے میں یہ بتا دوں کہ اگر آپ میرا یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اور وقت گزر چکا ہے، تو بھی جب بھی موقع ہے اس تعویذ کو آپ محفوظ رکھ لیں۔ وینس ایگزالٹ کرتا ہے یا وینس اوج میں آتا ہے، تو اس کے ایگزالٹڈ ٹائم میں آپ اس تعویذ کا جو عمل ہے وہ کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو وینس کا جو یہ شرف گزرا 2026 میں، یہ تو گرہن کی وجہ سے بیکار ہو گیا 3 مارچ کو، لیکن اب جو اس کا اوج آ رہا ہے، اس کے اوج میں آپ یہ نقش بڑے اچھے طریقے سے لکھ سکتے ہیں، لکھوا سکتے ہیں، میری خدمات بھی آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ زہرہ کی اور بھی بہت سی الواح ہیں، طلاسم ہیں، تعویذات ہیں، نقوش ہیں، اوفاق ہیں، ایک سے بڑھ کے ایک علم روحانیات میں، علم نورانی میں تعویذات اور عملیات موجود ہیں۔ آخر میں ایک ضروری پیغام آپ تمام خواتین و حضرات کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں۔ 12 کے 12 برجوں سے تعلق رکھنے والے میرے سبسکرائبرز، ویور اور بالخصوص حاجت مند سائلین، متوسلین، معتقدین اور فیض یافتگان، اور وہ لوگ جو طلبگار ہیں میری روحانی خدمات کو حاصل کرنے کے، آپ تمام خواتین و حضرات کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میری جو مصروفیات ہیں وہ اس وجہ سے بڑھ جاتی ہیں کہ جب آپ لوگ پرسنل ریڈنگ کرواتے ہیں، اپنا پرسنل برتھ چارٹ بنواتے ہیں، تو میں اس میں کھو جاتا ہوں۔ میری ڈائری فل ہے، میرے پاس تقریباً 6 مہینے تک کا جو ذائچوں کا شیڈول ہے اور جو اپائنٹمنٹ ہے، بکنگ ہے، وہ موجود ہے۔ میں بمشکل ایک ہفتے میں 2 یا 3 برتھ چارٹ بناتا ہوں۔ میں ان نجومیوں، جوتشیوں اور اسٹرالوجرز کی طرح نہیں ہوں جنہوں نے اپنی ایک ٹیم رکھی ہوئی ہے اور وہ اے آئی یا کمپیوٹر کے سافٹ ویئر کے ذریعے بس وہ ذائچے بنا کے اور کاپی پیسٹ کر کے اور انگلش کو اردو میں ٹرانسلیٹ کر کے اور وہ بھیج دیتے ہیں۔ نہ ان کو خود پتہ کہ ذائچے میں کیا ہے، نہ وہ جو آیا بس وہ نقل در نقل، مکی بر مکی وہ ذائچہ بنا کے ایک دن میں 20 ذائچے بنا کے لوگوں کو فارغ کر دیتے ہیں۔ میرا وہ کام نہیں ہے۔
میں جب آپ کا ذائچہ بناتا ہوں بڑا لمبا چوڑا کیسے بناتا ہوں، میرا ذائچہ کس قدر تفصیلی ہوتا ہے، اس کو سمجھنے کے لیے آپ ڈسکرپشن میں نے لنک دیا ہے، کومنٹس میں بھی لنک دیا ہے کہ میرا ذائچہ کیسے ہوتا ہے، آپ اس کو دیکھ لیں۔ ایک ویڈیو ہے، آپ کو سمجھ آ جائے گی، اس میں نے سارا سمجھایا کہ میں اپنے ذائچے میں کیا کچھ بتاتا ہوں، جو برتھ چارٹ بناتا ہوں اس میں کتنی تفصیل کے ساتھ آپ کا ماضی، آپ کا موجودہ، آپ کا مستقبل، پھر تمام کواکب کی ڈگنیٹیز جو سافٹ ویئر نہیں بتاتا اس کو میں برآمد کرتا ہوں۔ جو البیرونی کا طریقہ ہے، ولیم لیلی کا طریقہ ہے کہ کون سا کوکب جو ہے وہ کس پوزیشن میں ہے، آپ کے لیے بینیفک ہے، میلیفک ہے، اس کی طاقت کتنی ہے، وہ سارے عوارض، اور پھر اس کے مطابق ریمیڈیز پوری لائف ٹائم کی، اور ذائچے کے 12 گھروں کا احوال، اور پھر جو تاجک اسٹرولوجیکل سسٹم میں جو ادوار اکبر ہیں، ادوار اصغر ہیں، کون کون سا دور آپ کی زندگی میں کس کوکب کا گزرا ہے، جیم سٹون رپورٹ وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ اب اس میں ایک بہت بڑی مصیبت درپیش ہوتی ہے۔ اب میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں۔ ایک صاحب ہیں، ان کا معاملہ یہ ہے کہ وہ باہر جانا چاہتے ہیں، اور باہر جانے کے لیے وہ ویزا اپلائی کرتے ہیں، ان کا ویزا نہیں لگ رہا۔ اب وہ صاحب رابطہ کرتے ہیں اور اپنا ذائچہ بنواتے ہیں، وہ ذائچہ کی فیس بھرتے ہیں، 2 مہینے انتظار کرتے ہیں، 2 مہینے کے بعد ان کو ذائچہ دیا جاتا ہے، ان کا پوری زندگی کا خلاصہ اتنا لمبا چوڑا کام کر کے ان کو بھیجا جاتا ہے۔ وہ ریمیڈیز شروع کرتے ہیں۔ اب جو اسٹرولوجیکل ریمیڈیز بتائی جاتی ہیں، اسٹرولوجیکل ریمیڈیز فوری طور پہ اثر نہیں کرتی۔ ظاہر ہے جب آپ پیدا ہوئے تھے، آپ کے جو ناقص یوگ ہیں، داغ ہیں، اور جو ایسی اسپیکٹس ہیں جو آپ کے لیے میلیفک ہیں یا کواکب میلیفک ہیں، جو آپ کی زندگی میں مسائل آ گئے ہیں، سر درشن چکر یعنی جو سائیڈیریل سسٹم ہے یا نریانہ سسٹم ہے، وہ سارے میں مکس کر کے سر درشن چکر بناتا ہوں۔ تو اس میں جو ریمیڈیز آتی ہیں، سب کچھ آتا ہے، وہ اگلا بندہ کرتا ہے، اس میں بتدریج آہستہ آہستہ افاقہ ہوتا ہے۔ یاد رکھیے گا جب آپ آسٹرو ریمیڈیز کرتے ہیں تو وہ فوری اثر نہیں کرتی، چونکہ وہ لائف ٹائم آپ کی زندگی میں جو آپ کا اسکائی میپ ہے جب آپ پیدا ہوئے ہیں، اس میں کواکب کی پوزیشن، سعادت کو حاصل کرنا ہے، نحوست سے بچنا ہے، اس میں ٹائم لگتا ہے۔ یہ دیر پا چیزیں ہیں، اور یہ مستقل مزاجی کے ساتھ کرنے والے کام ہیں۔ اب وہ بندہ 3 مہینے 6 مہینے کے بعد رابطہ کرتا ہے کہ حضرت صاحب میرا کام نہیں ہوا۔ اچھا جی، کیا کام تھا آپ کا؟ جی میں باہر جانا چاہتا تھا، میں نے ویزا اپلائی کیا، میرا کام نہیں ہوا، اور میں ذائچے میں جو اس سے اماؤنٹ لی اور اس کو 2-3 مہینے انتظار کروایا، اب میں اس کے ذائچے میں جو 12 گھر ہیں، ایک ایک گھر پہ فوکس کیے جا رہا ہوں۔ آپ کی صحت کیسی رہے گی، آپ کی اولاد، آپ کی شادی، آپ کی محبت، آپ کی قسمت، آپ کی ملازمت، آپ کی نوکری، آپ کے والدین، آپ کی مخالفت، آپ کے مقدمے، آپ کے خفیہ دشمن۔ اوف، اتنا میں لمبے چوڑے چکر میں پڑا ہوا، وہ بندہ باہر جانا چاہتا ہے، وہ وہیں پہ کھڑا ہے۔ تو میں نے کہا آپ ایک کام کرتے، آپ مجھے یہ بجائے ذائچہ بنوانے کے آپ گزارش کرتے کہ حضرت صاحب، علامہ صاحب، میں باہر جانا چاہتا ہوں، مجھے روحانی رہنمائی دیجئے، میں باہر کس طرح جا سکتا ہوں، ٹھیک ہے؟ تو میں آپ کو عمل بتاتا، صدقہ بتاتا، پڑھائی بتاتا، اور کوئی وفق، کوئی تعویذ، کوئی نقش، کوئی لا، کوئی ایسا روحانی مددگار عمل آپ کی خدمت پہ پیش کرتا جس سے آپ کا کام ہو جاتا، اور ایسا ہوتا ہے اور ہوتا چلا آیا ہے۔ تو آپ اتنے لمبے چکر میں کیوں پڑ گئے؟ تو اگر آپ فوری طور پہ کوئی کام کروانا چاہتے ہیں یا آپ کا کوئی فوری مقصد ہے، تو بجائے ذائچے کے چکر میں پڑنے کے بجائے آپ فی الفور اپنا مقصد بتائیں، تاکہ میرا جو برڈن ہے وہ بھی کم ہو۔ اب میری مثال کیسی ہے میں آپ کو سمجھاتا ہوں۔ ذائچے آتے ہیں، بکنگ ہو جاتی ہے، میں مصروف ہو جاتا ہوں، اس کی وجہ سے ویڈیو بھی نہیں بنا پاتا۔ اب اس کی میں ایک ازرہ تفنن، مزاح کے طور پہ ایک مثال آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ مرزا اسد اللہ خان غالب، اچھا یہ بتا دوں کہ یہ میں حوالے کے ساتھ آپ کو بتا رہا ہوں، یہ ایسی کوئی سنی سنائی بات یا ایسے میں فضول جو ہے بات نہیں کرتا۔ سید گل حسن شاہ قلندر پانی پتی نے جو بایوگرافی لکھی ہے قلندر پاک غوث علی شاہ قلندر پانی پتی کی، تذکرہ غوثیہ، اس میں یہ واقعہ انہوں نے لکھا ہے۔ چونکہ غوث علی شاہ قلندر پانی پتی یہ ہم عصر ہیں، ہم زمانہ ہے مرزا اسد اللہ خان غالب کے، اور مرزا اسد اللہ خان غالب سے ان کی ملاقات بھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ تذکرہ غوثیہ میں یہ واقعہ موجود ہے، آپ کو بڑا مزہ آئے گا یہ واقعہ سن کے۔ مرزا اسد اللہ خان غالب میں نوش تھے، ان کو میں نوشی کی عادت تھی، وہ
جام، مینا، ساغر وغیرہ، وہ رند تھے تو وہ جایا کرتے تھے، ملامتیا بھی تھے۔ تو ایک دن ایسا ہوا کہ ان کو جو مے ہے، بنت انگور، خمر، شراب، وہ مل نہیں رہی۔ تو بڑی تگ و دو کی، بڑے لڑکوں کو، لونڈوں کو دوڑایا ادھر ادھر کے کہیں سے لے کے آؤ، لیکن وہ کچھ ایسا معاملہ ہوا کہ مل نہیں رہی۔ مرزا صاحب بڑے پریشان بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو مرزا کے کچھ دوست حاجی نمازی بھی تھے، صوم و صلات کے پابند بھی تھے۔ تو ایک صاحب نے مرزا صاحب سے کہا کہ دیکھیے مرزا صاحب، آج اللہ کا حکم یہی ہے کہ آپ نہ پئیں، تو اس نجاست سے بچ جائیں، دفع کریں پرے، نماز کیوں نہیں پڑھ لیتے؟ آج موقع بن گیا ہے، تو وضو کیجئے اور مسجد میں تشریف لے آئیے، اذان ہو چکی ہے، اذان عصر ہو چکی ہے، تو آئیے نماز پڑھیے، کوئی نیکی بھی کر لیں، کوئی نماز بھی پڑھ لیں، کوئی خداوند حضور کے بارگاہ میں سربہ سجود بھی ہو جائیں۔ تو مرزا صاحب نے کہا ٹھیک ہے، میں تو مل نہیں رہی، چلو نماز ہی پڑھ لیتے ہیں۔ مرزا صاحب مسجد میں تشریف لائے، وضو کیا، اور عصر کی اذان ہو چکی تھی، تو عصر سے پہلے جو 4 سنت غیر موقدہ پڑھتے ہیں، وہ 4 سنت غیر موقدہ پڑھی۔ اس کے بعد ابھی 5 یا 10 منٹ کے بعد با جماعت نماز عصر مسجد میں قائم ہونی تھی، ابھی اس میں ٹائم تھا۔ مرزا صاحب نے صرف سنتیں پڑھی ہیں، سنتیں پڑھ کے بیٹھے ہوئے ہیں، تو پیچھے مسجد کے دروازے پہ گلی پہ ایک لونڈا آیا جس کو مرزا صاحب نے بگایا ہوا تھا میں لینے کے لیے۔ وہ لونڈے نے کیا شش شش۔ مرزا صاحب نے جب مڑ کے دیکھا تو اس نے بغل سے وہ بوتل نکال کے دکھائی کہ مل گئی ہے۔ مرزا صاحب اٹھے اور جناب مسجد سے باہر، تو جو حاجی نمازی ان کو لے کے آئے تھے انہوں نے کہا مرزا صاحب رک جائیں، فرض تو پڑھ لیں۔ مرزا صاحب نے کہا میرا سنتیں پڑھنے سے ہی کام ہو گیا ہے، مجھے فرض پڑھنے کی کیا ضرورت ہے، میرا کام تو سنتیں پڑھنے سے ہی ہو گیا ہے۔ تو میرے ساتھ معاملہ یہی ہوتا ہے، جیسے ہی میں اپنا ایک آدھ ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں تو جو حاجت مند ہیں، سائلین ہیں، وہ کہتے ہیں ہم نے اپنا ذائچہ بنوانا ہے، وہ اسسٹنٹ سے رابطہ کرتے ہیں، ان کو بتایا جاتا ہے کہ جی آپ کو 3 یا 4 مہینے کے بعد آپ کا چارٹ بنے گا، آپ پیمنٹ دے دیں، یہ اس کی فیس ہے۔ وہ اب لائن میں لگ گئے انتظار میں، میری ڈائری فل۔ اب میرا تو ویڈیو ایک بنایا کام ہو گیا، میری تو بکنگ ہوگی، میں تو اب 3-4 مہینے موجود نہیں ہوں۔ تو اس میں نقصان ہو رہا ہے ویورز کا اور سبسکرائبرز کا۔ وہ انتظار کر رہے ہیں کہ علامہ صاحب آپ کا منتھلی ہورosکوپ نہیں آ رہا، آپ 2-4 ویڈیو لگاتے ہیں اس کے بعد غائب ہو جاتے ہیں۔ غائب اس لیے ہو جاتے ہیں کہ ڈائری فل ہے۔ دیکھیں ہم تو مولوی پیر ہیں، مولوی صوفی عامل ٹائپ لوگ ہیں ہم۔ جو میرے شاگرد ہیں علماء، ذاکرین، خطیب، ان کی 2-2 سال ڈائریاں فل ہیں، محافل میلاد پہ ان کی بکنگ ہوئی ہے، نعت خوانوں کی ڈائریاں فل ہوتی ہیں، ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا۔ تو بندہ ناچیز الحمدللہ طالب علم بھی ہوں اور معلم بھی ہوں علوم فلکیہ، روحانیہ کا، مخفی علوم کا، علم جفر، علم رمل اور علم نجوم۔ یہ اللہ کی عطا ہے، اس کے رسول پاک کا فضل ہے، کرم ہے، آل محمد علیہم السلام کا فیض ہے، مطالعہ ہے، تحقیق ہے۔ تو علوم و فنون موجود ہیں، تو اس سے آپ اس طرح استفادہ کیجئے کہ اب یہ مستقل لمبا چوڑا چارٹ بنوانے کے بجائے ٹو دا پوائنٹ، شارٹ کٹ آپ اپنا مسئلہ بتائیں، اس کا حل دریافت کریں علم نجوم کی روشنی میں، علم رمل کی روشنی میں، اور اس مسئلے کو حل کروائیں۔ کوئی دعویٰ نہیں، کوئی وعدہ نہیں، میں نے اپنی محنت کی فیس لینی ہے، ہدیہ لینا ہے، باقی کام آپ کا انشاءاللہ العزیز ہوگا، ضرور ہوگا۔ صدقہ بلا کو ٹال دیتا ہے، مصیبت کو ہٹا دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے۔ یہ علوم و فنون مددگار ہیں اور یہ پاکیزہ علوم ہیں، ان کی روشنی میں، مقدس نورانی علوم کی روشنی میں، اسماء الہیہ، اسماء حسنہ کی روشنی میں آپ مدد لیں تاکہ میرا برڈن بھی کم ہو۔ اب مجھ سے یہ لمبے چوڑے تفصیلی ذائچے نہیں بنائے جاتے، چونکہ میں یہ سافٹ ویئر کی پوری مکمل مدد نہیں لیتا، میں اپنی تقویم سے اور اپنے ذاتی استخراجی طریقہ سے میں یہ ذائچہ بناتا ہوں، بڑا اس پہ ٹائم لگتا ہے، اور یہ بڑا عرق ریزی کا اور عمیق گہرا کھپت کا کام ہے۔ ٹھیک ہے، یہ کیا ہے میں بار بار بتا رہا ہوں کہ ڈسکرپشن میں میں نے لنک دیا ہے، میں کیسے ذائچہ بناتا ہوں آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اب یہ نہیں بنے گا، تاکہ ویورز کو ٹائم ملے، سبسکرائبرز کو ٹائم ملے،
اور آپ لوگوں کو ہر مہینے 12 برجوں کا مکمل ہوراسکوپ ملتا رہے اور میرا برڈن کم ہو. ٹھیک ہے، یہ سارا کام مجھے خود کرنا پڑتا ہے، اس کو سنبھالنا پڑتا ہے، تاکہ جو سینکڑوں لوگ انتظار میں ہیں جن کو ہم نے کئی مہینے سے روکا ہوا ہے کہ بھئی آپ کی باری بعد میں آئے گی، بعد میں آئے گی، آپ لوگ بھی جلدی رابطہ کر لیں. اللہ تعالیٰ آپ کی خیر فرمائے، ہماری خیر فرمائے. حالات بھی ٹھیک نہیں ہیں، عالمی حالات بھی ٹھیک نہیں ہیں، اور سب سے اہم بات یہ کہ زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہے. تو جتنے زیادہ سے زیادہ لوگ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں، استفادہ کر سکتے ہیں، میں چاہوں گا کہ وہ استفادہ حاصل کریں اور سب کا فائدہ ہو. جو سروس حاصل کر رہے ہیں، فیس پے کر رہے ہیں، ان کا بھی فائدہ ہو، اور جو آپ جیسے ویورز ہیں، سبسکرائبرز ہیں، ان کا بھی فائدہ ہو، سب کا فائدہ ہو. میں تو چاہتا ہوں سب کا بھلا اور سب کی خیر. یہ پیغام ہے جی. اس کے ساتھ ہی آپ مفتی محمد عمران حیدر رضوی کو اجازت دیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر. خوش رہیں، خوشحال رہیں، سلامت رہیں، باکرامت رہیں. اگر آپ رابطہ کرتے ہیں، کال مت کریں، اس واٹس اپ بزنس پہ آپ میسیج کریں، اسسٹنٹ موجود ہیں. اپنا مسئلہ بتائیں، اس کے مطابق آپ کا جو حل ہے وہ تجویز کر دیا جائے گا. خدا حافظ.